स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही ने तहरीक इंसाफ को आगे बढ़कर बड़े सियासी फैसले लेने का मशवरा दे दिया। कहते हैं हालात तेज़ी से हुकूमत के हाथ से निकल रहे हैं, बर वक्त और फौरी इक़दामात करना होंगे। लाहौर से रिपोर्ट। सियासी मैदान में हलचल। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से पंजाब हुकूमत के वज़रा राजा बशारत और मियां महमूद रशीद की मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। चौधरी परवेज इलाही ने तहरीक इंसाफ को बड़े सियासी फैसले लेने का मशवरा दे दिया। कहते हैं जो सियासी हालात हैं इसका तकाजा है कि आगे बढ़कर हुकूमत पहले फैसला ले। हालात तेजी से हुकूमत के हाथ से निकल रहे हैं। जो पहले फैसला लेता है सियासत में उसको बरतरी हासिल हो जाती है। मजीद ताखीर की सूरत में तहरीक इंसाफ के लिए सूरत हाल संभालना मुश्किल हो जाएगी। चौधरी परवेज इलाही ने हुकूमत पंजाब के वज़रा को वाज़ेह किया कि लम्हा ब लम्हा सूरत हाल तब्दील हो रही है, राबितों में भी तेजी आ गई है। पीपल्स पार्टी लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ रवा दवा है। बिलावल भुट्टो ने इमरान खान को आखिरी वार्निंग दे दी। कहते हैं कि वज़ीर आज़म के पास थोड़ा वक्त रह गया, अभी पार्लियामेंट तोड़कर इस्तीफ़ा दें वरना जियालों का लश्कर आ रहा है। आज डी चौक पहुंचेंगे और फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। तमाम जमातें मिलकर ऐसा जमहूरी हमला करेंगी कि आप जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। पीपी चेयरमैन गोजर खान में कारकुनों से खिताब कर रहे थे। हम इमरान खान को आखिरी बार कहते हैं, अब भी थोड़ा बहुत टाइम रहता है, अभी इस्तीफा दे दो, अभी आप पार्लियामान तोड़ो, आए मुकाबला करो, आए हमारा सामना करो। बुज़दिल हो तो ये जियाले आ रहे हैं, ये जियालों का लश्कर आ रहा है। हमारा मुतालबा सिर्फ हमारा मुतालबा नहीं है, अब ये मुतालबा इस मुल्क के हर सूबा का अवाम का है, हर सियासी जमात का है। मुस्लिम लीग का भी मुतालबा है, मौलाना फजल रहमान साहब का भी मुतालबा है, अवामी नेशनल पार्टी का भी मुतालबा है कि अदम एतमाद का वक्त आ चुका है। हम मिल के आप पे ऐसा जमहूरी हमला करेंगे कि आप जिंदगी भर ये नहीं भूलेंगे। डी चौक की तरफ जाएंगे और वहां दमदम मस्त कलंदर होगा। हम ये टांगे मांगे सिलेक्टेड निजाम नहीं मानते हैं, हम कठपुतली निजाम नहीं मानते हैं, ना कल माने हैं, ना आज माने हैं, ना कल मानेंगे। हम मिलके इनको भगा के जमहूरियत बहाल करेंगे, आपको अपने हक हाकमियत वापस दिलवाएंगे। मुस्तमलिक नून की नायब सदर मरीम नवाज़ ने कहा है कि कल क्या होगा सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात जानती है, मगर इमरान खान के साथ जो हो रहा है वो मकाफ़ात अमल के सिवा कुछ नहीं है। अपने ट्वीट में मरीम नवाज़ ने कहा कि सियासत में उतार चढ़ाव आते रहते हैं और हुकूमत भी आनी जानी शय है, मगर तकब्बुर और जुल्म इंसान के आगे आता है। नवाज शरीफ ने हर किसी को इज़्ज़त दी, मगर इमरान खान के तकब्बुर और घमंड का पहाड़ आज उन लोगों पर गिर रहा है जिनके हाथ मिलाने को अपनी तौहीन समझते थे। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा है कि अपोजिशन की सियासत सिर्फ ज़ाती मफादात के गिर्द घूमती है। वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में मुत्तहिद हैं। एक बयान में वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि मुल्क की तरक्की का सफ़र रोकने के लिए अपोजिशन सियासी अदम इस्तेहकाम पैदा करने की कोशिश कर रही है। जब मुल्क माशी तौर पर मजबूत हो रहा है तो इस वक्त अफरा तफरी की सियासत करना कौमी मफादात के मुनाफी है। उस्मान बुज़दार ने कहा कि अपोजिशन की सियासत सिर्फ ज़ाती मफादात के गिर्द घूमती है। अदम एतमाद का शोशा भी जल्द दम तोड़ जाएगा, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। विफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं कि 172 अरकान अपोजिशन ने पूरे करने हैं, हम तो तैयार हैं। अपोजिशन को तहरीक अदम एतमाद पर नाकामी होगी, यह शिकस्त पर फिर कहेंगे थर्ड एम्पायर ने हरा दिया। हुकूमत को किसी मार्च से कोई मसला नहीं, अपोजिशन के पास किसी गलती की गुंजाइश नहीं। अगर कोई अनहोनी हुई तो इमरान खान घर नहीं बैठेगा। वो इस्लामाबाद में मीडिया से बात कर रहे थे। 172 आदमी इन्होंने पूरे करने हैं जो इनके नसीब में नहीं है, और इमरान खान इंशाअल्लाह ताला कंटिन्यू कर। सियासत में दरवाजे बंद नहीं किए जा सकते, सियासत खुले दरवाजों का नाम है, और ये अपोजिशन के चेहरों से नजर आ रहा है कि ये हारने जा रहे हैं, और खुदा ना खास्ता ये क्या करेंगे जी, इस मुल्क में टेक्निकल गवर्नमेंट लाएंगे। इमरान खान जो है ये तहरीक इत्मीनान होगी इमरान खान के लिए, और अदम एतमाद अपोजिशन पे होगा। और अगर कोई अनहोनी हो जाती है तो इमरान खान जो है वो घर नहीं बैठेगा,
کسی کو غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے. وہ ایکٹیو ہے اور ایکٹیو ہونا اس کا رائٹ ہے عمران خان کا. اگر اتنی پارٹیاں اور ان ساروں کو ایک ہی ٹوکرے میں بند کر دے گا عمران خان, اور اگر حالات میں اگر اپوزیشن نے غلط فہمی کوئی غلطی کی گنجائش نہیں ہے تو یاد رکھنا جھاڑو پھر جائے گا اور آپ کی سیاست اس کانسٹیٹیوشن ایوینیو پہ دفن ہو جائے گی. وفاقی وزیر شفقت محمود کہتے ہیں کہ اپوزیشن تحریک عدم اعتماد شوق سے لائے. پیپلز پارٹی کا لانگ مارچ نہیں فراڈ مارچ ہے. چھوٹے شریف کے ملازمین کے اکاؤنٹ سے اربوں روپے نکل رہے ہیں. اپوزیشن نے ہارس ٹریڈنگ کا بازار گرم کر رکھا ہے. پارٹیاں بدلنا کوئی سیاست نہیں. وہ گجرانوالہ میں پریس کانفرنس کر رہے تھے. جو لانگ مارچ کا لفظ ہے وہ بھی میرا خیال ہے زیادتی ہے. اس کو فراڈ مارچ کہا جائے تو زیادہ بہتر ہے, اس لیے کہ جتنے ان کے ساتھ 200-400 لوگ تھے وہ سندھ سے لے کے آئے تھے. باقی یہ سازشیں کرتے رہے. انہوں نے ایک ہارس ٹریڈنگ کا بازار گرم کیا ہوا ہے. وہ جو لوٹ مار کے یہ سارے چور جو ہیں وہ اکٹھے ہو گئے ہیں, اور جو لوٹ مار کا پیسہ انہوں نے جمع کیا ہوا ہے اس سے یہ ہارس ٹریڈنگ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ مختلف طریقوں سے جھانسا دینے کی کوشش کر رہے ہیں ایم این ایز کو, ایم پی ایز کو. انشاءاللہ ان کو مکمل ناکامی ہوگی. معاون خصوصی شہباز گل کا کہنا ہے کہ اتحادی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. اپوزیشن اب چند روز تک پتلی گلی سے نکلنا چاہے گی. تحریک عدم اعتماد اپوزیشن کے گلے کا پھندا بن چکی. اب بتایا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ مل چکی ہے. اپوزیشن نے یہ پنگا تو لے لیا ہے, لیکن اب پنگا ان کے گلے کا پھندا بن گیا ہے اور ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کو اتاریں کیسے. اور یہ اب چپ کر کے پتلی گلی سے نکلنا چاہیں گے. اگلے چند دنوں میں آپ دیکھیں گے تو انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ جب یہ چپ کر کے نکلے تو ان کے آگے اور پیچھے ڈھول والے ہوں, تاکہ پوری دنیا کو پتہ لگے کہ یہ جو عدم اعتماد اور عدم استحکام کے لیے نکلے تھے ان کے پلے کیا رہ گیا ہے. ان کے نمبر تو پورے ہیں کہ نہیں, لیکن ہمارے ممبران جو ہیں وہ تمام اللہ کا شکر ہے اور ہمارے اتحادی ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. ملک کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ہمارے ساتھ مل گئی ہے اور ہم نے اب حکومت گرا دینی ہے. اسٹیبلشمنٹ تو نہ گرا رہی ہے نہ بنا رہی ہے, آپ کے سامنے ہے. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل کہتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان پر سب کا اعتماد ہے, چاہے وہ علیم خان ہو یا جہانگیر ترین. فردوس شمیم نقوی نے بلدیاتی قانون پر بنائی گئی کمیٹی کا اجلاس فوری طور پر بلانے کا مطالبہ کر دیا. کل کی جو تقریر تھی اس کے بعد سب کو گھبرانا چاہیے. پی ایم نے کہا انشاءاللہ یہ جو تحریک عدم اعتماد ہے یہ تو ان تمام پارٹیز کے لیے اندھا کنواں ثابت ہوگی. یہ سب اس میں دفن ہو جائیں گی سیاسی طور پہ, اور اس کے بعد جو انشاءاللہ ان کی خیریت پوچھی جائے گی. وہ پوری قوم جو چاہتی ہے, جو ابھی تک ہم نہیں کر سکے تھے, انشاءاللہ عمران خان وہ کر کے دکھائے گا. ان کے اپنے لوگ ان کو چھوڑ جائیں گے. ہم کہہ رہے ہیں لاؤ تو صحیح, گھوڑا بھی حاضر, میدان بھی حاضر. شیخ صاحب کا مطلب تھا کہ ان کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے. ان کے ممبر غائب ہو جائیں گے. ان کے ممبرز ان سے زیادہ ہم سے رابطے میں. عمران خان پر سب کا اعتماد ہے, جو بھی ہوں, علیم خان صاحب ہوں, ترین صاحب ہوں, جو بھی تحریک انصاف کے ہیں ان کا عمران خان صاحب پر اعتماد ہے. آپس میں چھوٹے موٹے ایشوز ہیں تو وہ ریزالو ہو جائیں گے. سپریم کورٹ کے احکامات کے تحت انہوں نے اپنی لانگ مارچ کو فیکٹریت دی اور لوکل باڈیز پہ صرف کمیٹی بنا کے چلے گئے, اور کوئی ایک اجلاس اس کمیٹی کا نہیں ہوا. ہم نے اس کے اندر کمیٹی کے اہداف پہ یہ لکھوایا ہے کہ یہ سارے فیصلے جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی عکاسی کریں گے جو کمیٹی کرے گی. اس بات کا مطالبہ بھی کرتے ہیں کہ فوری طور پہ اس کمیٹی کا اجلاس بلایا جائے اور آرٹیکل 140A کے مطابق ہو, اور پی ایف سی کا ایوارڈ فوری طور پہ حکومت کرے. وزیر اعظم عمران خان نے یورپی کونسل کے صدر سے روس اور یوکرین فوجی تنازع پر تشویش کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ یورپی کونسل کے صدر سے یوکرین کی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا. انہوں نے گفتگو میں ترقی پذیر ممالک پر ماسکو کی فوجی تنازع کے منفی اقتصادی اثرات کو اجاگر کیا. جنگ بندی اور تناؤ میں کمی کی فوری ضرورت پر زور دیا. وزیر اعظم نے کہا کہ انہوں نے بات چیت اور سفارتکاری کے ذریعے مسئلے کے حل کی اپیل کی. عمران خان نے مزید کہا کہ اس بات پر اتفاق ہوا ہے کہ پاکستان جیسے ممالک اس کوشش میں سہولت کار کا کردار ادا کر سکتے ہیں. مشترکہ مقاصد کو فروغ دینے کے لیے قریبی روابط کے منتظر ہیں.
ابھی خبر یہ ہے سابق صدر رفیق تارڑ نماز جنازہ ان کی لاہور کی جامعہ اشرفیہ میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں اہم سیاسی، مذہبی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ سابق صدر مملکت رفیق تارڑ کی نماز جنازہ جامعہ اشرفیہ کے مولانا فضل رحیم نے پڑھائی۔ اس موقع پر اہل خانہ سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی، جن میں چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی رانا تنویر حسین، کاف لیگ کے رہنما چودھری صالح حسین، علی پرویز ملک، سیف الملک کھوکھر سمیت دیگر شامل تھے۔ مرحوم کو ان کے آبائی علاقے حافظ آباد میں سپرد خاک کر دیا گیا۔